بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومسلما ما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون وعن عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسرق الناس الذی یسرق صلاته لا یتم رکوعها ولا سجودها وعن ابي قتادة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته لا يتم ركوعها ولا سجودها ولا خشوعها رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما معزز ومحترم سامعين الكرام ديني واسلامي بھائیو آج کے درس کے لیے قرآن مجید کی دو آیتوں کی تلاوت کی گئی ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثیں پڑھی گئی ہیں۔ سورۃ المؤمنون کی ابتدائی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے مومنوں کے کامیاب ہونے کی خوشخبری سنائی ہے، لیکن اس کامیابی کے ساتھ اللہ نے شرط لگائی ہے، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، بے شک وہ مومن کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع کرتے ہیں۔ یعنی نماز تو بہت سارے مسلمان پڑھتے ہیں لیکن سارے لوگ کامیاب نہیں ہونے والے۔ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع کرتے ہیں۔ اب خشوع کا معنی حدیث میں بتایا گیا، یہ خشوع کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں نے دو روایتیں پڑھی ہیں اور دونوں صحیح الجامع کی روایت، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں اس کو نقل کیا ہے۔ عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت و بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسرق الناس الذی یسرق صلاته، سب سے بڑا چور وہ ہے جو اپنی نماز میں چوری کرتا ہے۔ آپ نے اس کا مطلب بتایا چوری کا، نماز میں چوری کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نماز میں چوری کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کسی کا موبائل چوری کر لیتا ہے، کسی کا پاکٹ مار دیتا ہے، نہیں چوری ہوتا، یہ چوری دوسری چوری ہے۔ الذی یسرق صلاته، جو اپنی نماز میں چوری کرتا ہے، یعنی نماز کی نسبت کی گئی ہے اور آدمی کی نماز کی نسبت کی گئی ہے۔ اس یسرق صلاته، جو شخص خود اپنی نماز میں چوری کرتا ہے، لا یتم رکوعها ولا سجودها، نماز میں چوری کا مطلب کیا ہے؟ اپنے رکوع کو اور سجود کو مکمل نہیں کرتا ہے۔ نماز تو پڑھتا ہے لیکن سجدہ اتنی جلدی جلدی کرتا ہے کہ اس کی دعائیں مکمل نہیں ہوتی، سجدے میں اس کو سکون نہیں ملتا، ولا سجودہ، سجدے کو مکمل نہیں کرتا، ولا رکوعہ، رکوع کو مکمل نہیں کرتا۔ دوسری روایت کی راوی ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسوأ الناس سرقا، سب سے برا چور وہ ہے۔ ایک حدیث میں آپ نے کہا سب سے بڑا چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے، اپنی نماز میں چوری کرتا ہے، رکوع سجدہ مکمل نہیں کرتا، اور دوسری روایت میں اسوأ الناس سرقا، سب سے برا چور وہ ہے جو اپنی نماز میں چوری کرتا ہے۔ لا یتم رکوعها ولا سجودها ولا خشوعها، جو نماز کے رکوع کو مکمل نہیں کرتا، اپنی نماز کے سجدوں کو مکمل نہیں کرتا اور خشوع کو مکمل نہیں کرتا۔ خشوع کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آدمی کا دل مکمل طور سے اللہ کی طرف یکسو ہو جائے۔ جب ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو گویا اللہ سے مناجات کر رہے ہوتے ہیں، اللہ سے سرگوشی کر رہے ہوتے ہیں، جیسے ہم نیت باندھتے ہیں، اللہ ہی سے دعا مانگتے ہیں، اللہم باعد بینی وبین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، اے اللہ میرے اور گناہوں کے درمیان دوری پیدا کر دے جیسا کہ تو نے دوری پیدا کی ہے مشرق اور مغرب کے درمیان، اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس، اے اللہ مجھے گناہوں سے پاک صاف کر دے جیسے کہ سفید کپڑا میل کچیلے سے صاف کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو دعائیں ہیں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، اس لیے خشوع
کمانا یہ ہوتا ہے کہ آدمی کا دل مکمل طور سے اللہ کی طرف مائل ہو، اللہ کی طرف اس کا دھیان لگاؤ، جب وہ الحمدللہ رب العالمین کہہ رہا ہو تو اللہ کی عظمت اس کے دل کے اندر موجود ہو، اور دل کی یکسوئی کے ساتھ ساتھ جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان کا معنی یہ ہوتا ہے ان تعبد اللہ کانک ترا، عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. جب کوئی نوکر اپنے مالک کے سامنے کام کرتا تو کانپتا ہے، کہیں غلطی نہ ہو جائے، کہیں مسٹیک نہ ہو جائے، تو ہم بھی جب عبادت کرتے ہیں تو اللہ کے سامنے عبادت کر رہے ہوتے ہیں. انت عبد اللہ کانک ترا، عبادت ایسی کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَا فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اور اگر یہ خیال نہیں آتا ہے تو کم سے کم یہ سمجھو کہ اللہ تم کو دیکھ رہا ہے. جب یہ سمجھو کہ اللہ تعالی ہم کو دیکھ رہا ہے، ہماری ہر حرکت پر نظر ہے، تو نماز میں داڑھی سے کھیلو گے نہیں، نماز میں دامن سے نہیں کھیلو گے، نماز میں اپنے کپڑوں سے نہیں کھیلو گے، تو یہ سب چیزیں جو حرکتیں ہوتی رہتی ہیں، نماز میں ادھر ادھر نہیں دیکھو گے، ان سب چیزوں سے نماز کا خشوع ختم ہو جاتا ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ لوگ نماز میں ادھر ادھر دیکھتے ہیں، اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شیطان کا جھپٹا ہے، شیطان جھپٹ لیتا ہے، آدمی کی نماز کو خراب کر دیتا ہے. تو نماز میں چوری کرنے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آدمی نماز کے رکوع اور سجدوں کو مکمل نہ کرے. اور آج ہم سب اپنی نمازوں کا جائزہ لیں، دوسروں کی نماز تو ہم دیکھتے ہیں، ان کی غلطیاں ہم کو نظر آتی ہیں، لیکن ہمیں خود اپنی نمازوں پہ غور کرنا چاہیے کہ دو رکعت میں ہم کو کتنا وقت لگتا ہے، دو رکعت نماز ہم کتنی جلدی پڑھ کر فارغ ہو جاتے ہیں، ہمارا ذہن و دماغ کہاں نماز میں رہتا ہے، اللہ کی طرف دھیان رہتا ہے یا مارکیٹ کی طرف، دکان کی طرف، کاروبار کی طرف رہتا ہے؟ جان بوجھ کر کے اگر آدمی اپنے دل کو مشغول کرتا ہے دوسرے باتوں میں تو اس کی نماز خراب ہو جاتی ہے. شیطان کی طرف سے اگر خیال آتا ہے، وہ جان بوجھ کر کے خیال اپنے دل میں پیدا نہیں کرتا، تو اللہ اس کو معاف کرے گا. تو یہ نماز میں خشوع خضوع بہت ضروری ہے، رکوع اور سجدوں کو مکمل کرنا بہت ضروری ہے. اگر آدمی نماز پڑھتا ہے اور بہت جلدی رکوع اور سجدہ کر لیتا ہے، اس کے اندر صحیح سے دعائیں نہیں پڑھتا، اس کو معلوم ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے کتنی جو ہے دعائیں پڑھی ہیں، کتنی دعائیں نہیں پڑھی ہیں، کون دعا کب پڑھنی چاہیے، اس کو خود نہیں معلوم ہوتا ہے، گویا کہ اس کی نماز میں روح باقی نہیں ہے. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کی روایت صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، سنن نسائی کے اندر بھی موجود ہے. انہوں نے ایک آدمی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا جو بہت جلدی جلدی نماز پڑھ رہا تھا، رکوع اور سجدہ مکمل نہیں کر رہا تھا. تو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے کہا کہ اے شخص، اگر تو اسی طرح نماز پڑھتے پڑھتے مر گیا تو تیری موت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس فطرت پہ پیدا کیا اللہ نے، اس فطرت پہ تیری موت نہیں ہوگی، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق تیری موت نہیں ہوگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر تیری موت نہیں ہوگی. اور سنن نسائی کی روایت میں باقاعدہ یہ الفاظ بھی موجود ہیں، جب اس آدمی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو جلدی جلدی رکوع اور سجدہ کر رہا تھا، تو کہا آپ کتنے دنوں سے نماز پڑھ رہے ہو؟ اس نے کہا 40 سال سے میں نماز پڑھ رہا ہوں. کہا 40 سال سے ایسی ہی نماز پڑھ رہے ہو تم؟ 40 سال سے نماز پڑھ رہے ہیں، نہ تمہارا رکوع مکمل ہوتا ہے نہ سجدہ مکمل ہوتا ہے، اگر تم اسی حالت میں مر گئے تو تمہاری موت فطرت پہ موت نہیں ہوگی. جس فطرت پہ اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا ہے، اس فطرت پہ تمہاری موت نہیں ہوگی. ہمیں اور آپ کو ڈرنا چاہیے ہماری نمازوں کا کیا حال ہے، ہم نماز میں کتنا اللہ رب العالمین کی طرف دھیان لگاتے ہیں، کتنا اپنے کپڑوں سے، دامن سے، داڑھی سے کھیلتے ہیں، کس کس طرف ہماری توجہ نماز میں جاتی ہے. یقیناً اگر ہمارے دلوں میں خشوع خضوع نہیں ہے، ہماری نمازوں میں روحانیت باقی نہیں ہے، تو اسی نماز کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اللہ نے شرط لگائی قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ مومن کامیاب ہو گئے، وہ مسلمان کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہیں، اللہ کے سامنے کھڑے ہیں، اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، تمام ارکان کو اور نماز کے تمام جو ہے واجبات کو مکمل طور سے ادا کرتے ہیں. آخر میں یہ بات واضح کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ یہ مسئلہ کیوں پیدا ہوتا ہے، نماز میں ہمارا دل کیوں نہیں لگتا، نماز میں رکوع اور سجدے مکمل کیوں نہیں ہوتے. اس کے دو اہم بنیادی اسباب ہیں. پہلا سبب یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں اخلاص نہیں ہوتا، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، راضی کرنے کے لیے ہم نماز نہیں پڑھتے. اگر اللہ کو خوش اور راضی کرنے کے لیے ہم نماز پڑھیں گے تو ہمارا دل گناہوں میں نہیں رہے گا. بہت سارے لوگ نماز پڑھ کے فوراً پھر گناہ میں مشغول ہو جاتے ہیں، ادھر نماز ختم ہوئی پھر گناہ کے کام شروع، تو اس طرح کی نماز کا کیا فائدہ؟ نماز تو بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، لیکن آدمی جب دل سے نماز نہیں پڑھے گا تو اس کی نماز کیوں برائی سے روکے گی اس کو؟ نماز پڑھنے کے بعد آدمی کا دل برائی کی طرف فوراً مائل ہو گیا، گویا اس کی نماز کے اندر روح باقی نہیں ہے، اخلاص باقی نہیں.
تو پہلی چیز یہ کہ ہماری نمازوں میں اخلاص باقی نہیں، اس کی وجہ سے ہماری نمازیں صحیح ادا نہیں ہو رہی ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ ہم جو نماز ادا کر رہے ہیں ان نمازوں کے اندر جو ہم دعائیں پڑھتے ہیں ان دعاؤں کا مطلب ہم کو نہیں معلوم ہے. زندگی میں دنیا کمانے کے لیے کیا کچھ ہم سیکھ نہیں لیتے، دنیا کمانے کے لیے کس کس چیز کا علم حاصل نہیں کر لیتے ہم، کیسے کیسے ہنر نہیں سیکھ لیتے ہیں، لیکن نماز کی جو چند دعائیں ہیں پوری زندگی مسلمان نماز پڑھتا ہے دعاؤں کا مطلب اس کو نہیں معلوم ہوتا ہے. کیا سورتیں پڑھی جاتی ہیں، کیا دعائیں پڑھی جاتی ہیں، اس کا ترجمہ اس کو نہیں معلوم ہوتا ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اپنے نمازوں میں اخلاص بھی پیدا کریں، نماز کا ترجمہ معلوم کریں، اس کا معنی معلوم کریں. عربی زبان میں چند دعائیں زیادہ دعائیں بھی نہیں ہیں، التحیات ہے، اللہم باعث بینی ہے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العلیٰ، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، یہ چند دعائیں ہیں. اس کی دعاؤں کا ترجمہ یاد کرنے میں آپ کو زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، بمشکل ایک ہفتہ اگر آپ محنت کریں تو ساری دعاؤں کے ترجمے آپ کو معلوم ہو جائیں گے. اور جب ترجمہ معلوم ہوگا آپ نماز پڑھیں گے تو آپ کا دل لگے گا، اللہ کی طرف آپ کی توجہ ہوگی. جب آپ کو معلوم نہیں پڑتا کہ آپ نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں تو آپ کی توجہ نماز میں کیسے رہے گی؟ اور اس کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کی تعلیم بھی دی ہے کہ اپنی ہر نماز کو آخری نماز سمجھو. اپنی ہر نماز کو آخری نماز اگر سمجھو گے تو اپنی نماز کی محافظت کی کوشش کرو گے. آج ہم لوگ سوچتے ہیں ابھی تو بڑی لمبی زندگی ہے، کبھی نیک بن جائیں گے، کبھی توبہ کر لیں گے، چلنے تو جیسے چل رہی ہے زندگی، نفس کی خواہشات کی تکمیل میں لگے ہوئے ہیں، سوچتے ہیں ابھی لمبی زندگی گزاریں گے. تو سب سے بہترین طریقہ اس کا یہی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ہم اپنی ہر نماز کو آخری نماز سمجھیں. ہم آج عصر کی نماز پڑھنے کے لیے آئے، ہم یہ سمجھیں یہ ہماری آخری نماز ہے. کیا معلوم مغرب کی نماز ملنے سے پہلے ہم دنیا سے چلے جائیں. مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے آئے ہم اپنی آخری نماز سمجھیں، کیا پتا کہ عشاء کی نماز سے پہلے دنیا سے رخصت ہو جائیں. عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے آئے آخری نماز سمجھیں، ہم دعا پڑھ کے سوتے ہیں، اللہم بسمک اموت واحیا، اے اللہ ہم تیرے ہی نام سے مرتے اور جیتے ہیں. یہ سوچ کر کے اگر ہم ہر نماز ادا کریں گے تو انشاءاللہ ہماری ہر نماز میں روح ہوگی، ہماری ہر نماز میں خشوع ہوگا، ہماری ہر نماز میں اخلاص ہوگا. لیکن آج ہم توجہ نہیں دیتے، اپنی موت کو بھولے ہوئے ہیں، اپنی آخرت کو بھولے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کی نمازوں میں اخلاص پیدا فرما، ہماری نمازوں میں روح پیدا فرما. جو لوگ نمازوں میں رکوع اور سجود مکمل نہیں کرتے ہیں ان کو تو توفیق دے کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق نماز ادا کریں. اے اللہ آج تک ہم نے جتنی بھی نمازیں پڑھی ہماری نمازوں کو قبول فرما لے، ان کے اندر جو کوتاہیاں ہوئی ان کو درگزر کر دے، معاف کر دے، اور صحیح معنوں میں ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی عبادت اور بندگی کرنے کی توفیق ادا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.